سر بلندی کے تحت جو کے الیکٹرک عوام کے اندر بہت ہی ہیلدی ایکٹیویٹی شروع کی ہیں اس کے ریزلٹ آنا شروع ہو گئے الحمدللہ ہر ہفتے 10 دن کے بعد کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی ہو رہی ہے اور امید کرتے ہیں انشاءاللہ ہمارے ساتھ اسی طرح سے آگے تعاون رہے گا تھینک یو کے الیکٹرک